औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज जो अमल, जो वजीफा आपके साथ शेयर करूंगा वो अमल है या अरहमुर राहिमीन। ये इंतहाई अजमत वाला जिक्र है। इसके जरिए दुआ मांगने की फजीलत एक हदीस में इस तरह बयान की गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला का एक मुकर्रब किया हुआ फरिश्ता इसके साथ होता है। बस जो शख्स इन कलमात को 3 बार पढ़ता है तो फरिश्ता इससे कहता है, बेशक अरहमुर राहिमीन तेरी तरफ मुतवज्जो हो गया, अब मांग जो तूने मांगना है। दोस्तों, इन्हीं कलमात का एक छोटा सा वाकया आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। ये वाकया हजरत ज़ैद बिन हारिस का वाकया है। हजरत ज़ैद बिन हारिस फरमाते हैं कि उन्होंने ताइफ से एक आदमी से खच्चर किराए पर ले लिया। खच्चर के मालिक ने कहा, मैं खुद आपके साथ रहूंगा और जहां मेरा जी चाहेगा वहां उतार दूंगा। तो हजरत ज़ैद बिन हारिस ने इसकी शर्त को मंजूर कर लिया। वो उन्हें लेकर एक जंगल की तरफ चला गया। फिर बिल्कुल वीराने में जाकर कहने लगा, यहाँ उतर जाइए। वो उतर गए तो देखा कि चारों तरफ लाशें ही लाशें पड़ी हुई थी। इसने इनको कत्ल करना चाहा तो उन्होंने फरमाया कि तू मुझे बेशक कत्ल कर देना, लेकिन मुझे सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ने की मोहलत दे दो। इसने कहा, पढ़ लो। आपसे पहले इन सब ने भी नमाज पढ़ी थी मगर इनकी नमाज इन्हें ना बचा सकी, लिहाजा तुम भी अपनी ख्वाहिश पूरी कर लो। हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब मैंने नमाज पढ़ ली तो वो मुझे कत्ल करने के इरादे से आगे बढ़ा। मैंने बेसाख्ता कहा, या अरहमर राहिमीन। ये कहते ही एक आवाज इसने सुनी जो कह रही थी कि इन्हें कत्ल करने से बाज आ जा। वो कांप उठा कि इस जंगल में इसके अलावा कोई भी नहीं होता, ये आवाज किसकी है। वो इधर उधर देखने के लिए निकला। जब कुछ भी नजर ना आया तो वो फिर से मुझे कत्ल करने के लिए आगे बढ़ा। मैंने फिर कहा, या अरहमर राहिमीन। 3 मरतबा मैंने ये मुबारक कलमात पढ़े तो क्या देखता हूँ कि एक घोड़ा सवार सामने खड़ा है। इसके हाथ में लोहे की एक बड़ी सलाख थी जिसके सिरे पर आग का एक शोला बुलंद हो रहा था। इसने आते ही इस जालिम को वो सलाख गोंप दी और पलक झपकते ही वो जमीन पर गिर गया और ढेर हो गया। फिर वो घोड़सवार मुझसे मुखातिब हुआ और मुझसे कहने लगा, जब तुमने पहली मर्तबा पुकारा इस वक्त मैं 7वें आसमान पर था। फिर जब दूसरी मर्तबा पुकारा इस वक्त मैं पहले आसमान पर पहुंच गया और तीसरी मर्तबा पुकारने पर मैं तेरे सामने आ गया। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये वाकया सुनाने का मकसद ये था कि जब बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत को दिल से पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी पुकार को जरूर सुनता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदे की शारिक से भी ज्यादा करीब है। तो आपने भी इस अमल को दिल से पढ़ना है, लगाव के साथ पढ़ना है, ताकि आप जिस मकसद के लिए भी ये अमल करें अल्लाह ताला आपको आपके उस मकसद में जरूर कामयाबी अता फरमाएगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह।
میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ جو عمل، یہ جو وظیفہ آپ کو بتانے لگا ہوں، اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کی ہر طرح کی پریشانی کو ختم فرما دے گا، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کو آپ کے ہر مقصد میں کامیابی ملے گی، گھر سے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جس کے بارے میں آپ نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ پر موسلا دار بارش کی طرح برسے گی انشاءاللہ۔ اب وظیفہ پڑھنے کا طریقہ کار اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں کہ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا کس طریقے سے ہے۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ عمل، یہ وظیفہ آپ نے رات سونے سے پہلے پڑھنا ہے، یعنی کہ پوری رات آپ کے پاس ہے، پوری رات میں جب آپ کا جی چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی حاجت ہے، اس کا آپ نے تصور کر لینا ہے، اور آپ نے سب سے پہلے صرف اور صرف 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی کی بڑی فضیلت ہے، بہت زیادہ برکات ہیں، اور میں بارہا ویڈیوز میں درود ابراہیمی کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ یہ ایک ایسا مبارک درود ہے، اگر یہ درود آپ کسی بھی دعا اور کسی بھی وظیفے کے اول اور آخر پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو بھی سنتا ہے، اور اس وظیفے میں بھی آپ کو کامیابی عطا فرما دیتا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح یعنی کہ 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ان کلمات کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ کلمات 100 مرتبہ پڑھ لے تو آخر میں آپ نے پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے، اور جس مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہوگا اس مقصد کے لیے آپ نے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کے ہاتھ اٹھانے میں دیر ہوگی، لیکن آپ کی دعا کی قبولیت میں ذرا بھی دیر نہیں لگے گی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس عمل کو آپ نے اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کو آپ کے مقصد میں کامیابی نہیں مل جاتی۔ جب آپ کا مقصد پورا ہو جائے، آپ کو کامیابی مل جائے، تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو چھوڑ سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو اس وظیفے کو آپ اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ جب تک آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھتے رہیں گے، آپ کو اس کے پڑھنے کا فائدہ ہوتا رہے گا، اور جب آپ اس عمل کو چھوڑ دیں گے تو آپ صرف فائدے سے محروم رہیں گے۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، ان چھوٹے چھوٹے اعمال کے لیے تھوڑا سا وقت ضرور نکال لیا کریں، کیونکہ یہ اعمال آپ کو دنیا میں بھی فائدہ دیں گے اور آخرت میں بھی فائدہ دیں گے، اور بروز قیامت بھی یہ اعمال ہمارے کام آئیں گے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اپنے بہت زیادہ قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت نکال لیا کریں، کیونکہ یہ دنیا عارضی دنیا ہے، عارضی زندگی ہے، یہ ختم ہو جانی ہے، لیکن آخرت کی زندگی ہمیشہ والی زندگی ہے، نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اور جب آپ یہ اعمال کریں گے تو انشاءاللہ یہ اعمال آپ کے آخرت میں بھی کام آئیں گے، کیونکہ بندے کی دولت اس کے کام نہیں آئے گی بلکہ اس کے اعمال اس کے کام آئیں گے۔ تو اس عمل کو آپ پختہ یقین کے ساتھ کریں، جس طرح حضرت زید بن حارث نے مشکل وقت میں ان کلمات کو پڑھا تو اللہ رب العزت نے فوراً ان کی مدد کے لیے فرشتے کو بھیج دیا۔ تو اسی طرح آپ بھی اس عمل کو پختہ یقین کے ساتھ پڑھے تو انشاءاللہ ایک دن میں ہی آپ کی بڑی سے بڑی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل، یہ مبارک کلمات مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے انشاءاللہ۔ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔